قاتلوهم يعذبهم الله بأيديكم ويخزهم وينصركم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ جی. ناظرین, امید کرتا ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے, اللہ تعالیٰ آپ کو خیریت سے رکھے. اچھا, گزارش یہ ہے کہ کچھ آپ کے بہت زیادہ سوالات آتے ہیں اور بہت زیادہ میسیجز کالز آتی ہیں, تو میں کیونکہ کافی مصروفیت کی وجہ سے جواب نہیں دے پاتا اور کالز وغیرہ بھی ساری اٹینڈ نہیں کر پاتا, اس کے لیے میری ٹیم بھی الحمدللہ رپلائی بھی کرتی ہے اور بعض کالز وہ سنتے ہیں, بعض میں سنتا ہوں. اس میں مصروفیت میں کچھ وجوہات یہ ہیں کہ مریض ہمارے پاس آئے ہوتے ہیں تو اب ہم ان کو ٹائم دے سکتے ہیں یا کالز سن سکتے ہیں, تو پھر اس وجہ سے بہت سارے بھائیوں کے جو ہیں وہ سوالات کے جوابات نہیں دیے جاتے, تو اس کا ہم نے جو ہے اس کا طریقہ کار چینج کرنا چاہ رہے ہیں کہ اس کا جو ہے ہم حل دوسرے طریقے سے لوگوں کو جواب دیں تاکہ اس سے زیادہ لوگوں کو جواب دیا جا سکے اور زیادہ لوگوں کا فائدہ ہو سکے. تو وہ ہم نے یہ سوچا ہے کہ فیس بک پر ہمارا پیج ہے قرآن سے روحانی علاج کے نام سے, آپ سکرین پر وہ دیکھ بھی رہے ہوں گے, آپ سرچ کریں فیس بک پر جا کے قرآن سے روحانی علاج, تو یہی ہمارا لوگو اور اسی طرح چینل ہوگا قرآن سے روحانی علاج کے نام سے, تو وہاں پر آپ اس کو فالو کر لیں, لائک کر لیں, اور اس پر ہم انشاءاللہ ہر جمعے کے دن جو ہے جمعے والے دن رات کو 8 بجے انشاءاللہ لائیو آیا کریں گے سوالوں جواب کے لیے, سوالات کے جوابات دینے کے لیے. تو آپ کا انشاءاللہ جو بھی سوال ہوگا اس پر ہم لائیو اسی وقت جو ہے وہ جواب دے دیا کریں گے انشاءاللہ. تو اس لیے جن بھائیوں کے سوالات کے جوابات میں دیر ہوتی ہے یا ہم تک نہیں پہنچ پاتے یا بہت زیادہ مطلب ہماری مصروفیت اور بہت زیادہ میسیجز کالز کی وجہ سے جو ہے ہم ان کے جواب تک نہیں سوال تک پہنچ پاتے, تو وہ جو ہے ہمیں لائیو پروگرام میں جو ہے وہ سوال و جواب کر سکتے ہیں, اور انشاءاللہ ہم کوشش کریں گے کہ آپ سب کے ہر سوال کا جواب دیا جائے. ویسے ہماری کوشش یہ رہتی ہے کہ ہم اپنی ویڈیو میں ایسی ویڈیو بنائیں کہ جس میں کوئی آپ کا سوال باقی نہ رہ جائے, جو بھی جس ٹاپک پر بھی ہم بولتے ہیں ہماری کوشش یہ ہوتی ہے کہ اس سوال کو جو ہے مکمل کر دیں, اس کو اس بات کو مکمل کر کے آپ تک پہنچا دیں تاکہ آپ اس پر عمل کریں. اور ہم نے اجازت والا معاملے پر بھی بات کر دی ہے کہ ہم جو بھی عمل بتاتے ہیں وہ قرآن و سنت سے ہوتا ہے اور قرآن و سنت کا ہر عمل جو ہے اس کی اجازت ہوتی ہے. تو یہ ساری باتوں کو مد نظر رکھتے ہوئے ہم نے یہ سوچا ہے کہ فیس بک پر لائیو پروگرام جو ہے وہ جاری کیا جائے, لائیو پروگرام شروع کیا جائے. اس سے بہت سارے ساتھی جن کو ہم رپلائی نہیں دے پاتے, جن سے کانٹیکٹ نہیں ہو پاتا, تو وہ ان کو جو ہے وہ جواب مل جائے. باقی جن دوستوں کی کالز وغیرہ نہیں اٹینڈ ہو رہی یا میسیجز کے رپلائی نہیں دے پا رہے, ان سے گزارش ہے کہ وہ ہمیں فیس بک پر فالو کر لیں, تو وہاں پر ہم انشاءاللہ جواب دیں گے. اور کالز نہ سننے کی وجہ اور میسیجز کے رپلائی لیٹ ہونے کی وجہ یہ ہے کیونکہ ہمیں ایک دن میں جو ہے وہ 2 سے 3 ہزار یا اس سے زیادہ میسیجز آتے ہیں, اس سے زیادہ کالز آتی ہیں, تو سب کی ایک وقت میں کالز سننا, میسیجز کے جواب دینا وہ ممکن نہیں ہے ہمارے لیے. ہماری ٹیم جواب بھی دیتی ہے, کالز بھی سنتی ہے جہاں تک ہم سے ممکن ہوتا ہے. کوشش کرتے ہیں کہ آپ لوگوں کو فائدہ پہنچائیں, آپ لوگوں کے سوالات کے جواب دیں, آپ کی جو بھی پریشانی تکلیف ہے اس میں ہم اللہ کی رضا کے لیے آپ کی مدد کریں. لیکن اگر پھر بھی ہماری کوئی کوتاہی رہ جاتی ہے یا کمی رہ جاتی ہے یا ہم آپ کا جواب نہیں دے پاتے, تو اس میں وجہ یہ ہوتی ہے کہ ہماری مصروفیت ہوتی ہے, اور مصروفیت ایسی ہوتی ہے کہ اب دیکھیں نا, ہمارے پاس ایک مریض ہے اور وہ تڑپ رہا ہے, اس کو جن ہے, جادو کا مسئلہ ہے, تو ہم یا تو کال سن سکتے ہیں یا اس کو دیکھ سکتے ہیں, تو ہم ترجیح پھر اس مریض کو دیتے ہیں جو ہمارے پاس آیا ہوتا ہے. تو اس وجہ سے جو ہے آپ کے میسیجز اور کالز کو جو ہے وہ ڈیلے کیا جاتا ہے. تو انشاءاللہ ہم کوشش کر رہے ہیں کہ سب کو جو ہے ان کے سوالات کے جواب دیں. اللہ تعالیٰ ہم سے دین کا کام لے, اللہ تعالیٰ ہمارا اور آپ کا حامی و ناصر ہو. السلام علیکم. قاتلوهم يعذبهم الله بأيديكم ويخزيهم.